अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। इन्वायरमेंटल केमिस्ट्री के लेक्चर्स के साथ मैं हूं हबीबुर रहमान। वाटर पोल्यूशन में आज हमारा लेक्चर होगा बायो एक्यूमुलेशन और बायो एम्प्लीफिकेशन के मुताल्लिक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बायो एक्यूमुलेशन से। बायो एक्यूमुलेशन का मतलब है कि जमा हो जाना सब्सटेंसेस का, जैसे कि पेस्टिसाइड्स हैं, मिथाइल मरकरी है और दूसरे ऑर्गेनिक केमिकल्स हैं। इन सब का जमा हो जाना ऑर्गेनिजम्स के बॉडी के अंदर या ऑर्गेनिज्म के बॉडी के किसी पार्ट के अंदर, इसको हम कहते हैं बायो एक्यूमुलेशन। जैसे आप डायग्राम में देखें, ये फिश मछली पानी के अंदर तैर रही है और ये मुख्तलिफ किस्म के केमिकल सब्सटेंसेस हैं और ये इसकी बॉडी के अंदर एक्यूमुलेट हो चुके हैं। तो बायोएक्यूमुलेशन आहिस्ता आहिस्ता पोल्यूटेंट्स का दाखिल होना है ऑर्गेनिजम्स के बॉडी में। अब हम इसको एक्सप्लेन करते हैं। तो बायोएक्यूमुलेशन जो है बढ़ जाना है मिकदार का पोल्यूटेंट्स का। तो पोल्यूटेंट्स के मिकदार का बढ़ जाना माहौल से ऑर्गेनिजम्स के बॉडी के अंदर फूड चेन के थ्रू। ऑर्गेनिज्म किसी भी ट्रॉफिक लेवल पर हो, यानी ऑर्गेनिज्म किसी भी ग़िज़ाई लेवल पर हो, वो इस काबिल होता है कि उसकी बॉडी में बायो एक्यूमुलेशन हो सके, टॉक्सिक सब्सटेंसेस उसकी बॉडी के अंदर स्टोर हो सके। तो मुतासिरा ऑर्गेनिजम्स के अंदर बहुत ज़्यादा मिकदार हो जाती है सब्सटेंसेस की और उस जानवर के माहौल के बाहर उन सब्सटेंसेस की मिकदार कम होती है। और सब्सटेंसेस जब दाखिल होते हैं ऑर्गेनिज्म की बॉडी के अंदर, तो इनके दाखिले का जो रूट वो रेस्पिरेशन होता है, यानी सांस के ज़रिए, खुराक के ज़रिए, एपिडर्मल कंटेक्ट जिल्द के ज़रिए मुख्तलिफ सब्सटेंसेस के साथ और मुख्तलिफ ज़राए के साथ। अब हम डिस्कस करते हैं काइंड ऑफ बायो एक्यूमुलेशन को। तो इसमें सबसे पहला है ऑर्गेनिज्मल एक्यूमुलेशन। ऑर्गेनिज्मल एक्यूमुलेशन में क्या होता है कि कंपाउंड्स जो मौजूद होते हैं ऑर्गेनिजम्स के माहौल में, वो जमा हो जाते हैं जो ऑर्गेनिजम्स की बॉडी के अंदर वक्त के साथ साथ। मिसाल के तौर पर फिश जो मुसलसल तैरती रहती हो कंटामिनेटेड वाटर के अंदर, आहिस्ता आहिस्ता उसमें पोल्यूटेंट्स जमा हो जाते हैं और ये पोल्यूटेंट्स उसके फैटी टिश्यूज में जमा हो जाते हैं। दूसरा है ट्रॉफिक ट्रांसफ़र, यानी ग़िज़ाई लेवल के तौर पर। तो जमा हो जाना सब्सटेंसेस का, कि जमा होने वाली सब्सटेंसेस वो ट्रांसफ़र होती हैं एक ग़िज़ाई लेवल से दूसरे में। मिसाल के तौर पर ऑर्गेनिजम्स जो टॉप पर होते हैं फूड चेन के, जैसे इंसान है या पोलर बेयर्स है, वो रिसीव करते हैं बहुत ज़्यादा कंसंट्रेशन इन टॉक्सिक सब्सटेंसेस की, क्योंकि टॉक्सिक सब्सटेंसेस हर लेवल से जब छोटे से बड़े लेवल पे जाते रहते हैं तो उनकी मिकदार बढ़ती रहती है। और चूँकि इंसान और पोलर बेयर ये टॉप लेवल पर है फूड चेन की, तो इनमें सबसे ज़्यादा कंसंट्रेशन मौजूद होगी। तो आप देख सकते हैं कि जब मुख्तलिफ़ किस्म के केमिकल्स को हम स्प्रे करते हैं और वो जो है सॉइल में जाते हैं, फिर ये प्लांट्स के थ्रू जो है फूड चेन से होते हुए ये काऊ में गए और फिर फूड चेन से होते हुए उसके मिल्क के अंदर और फिर वहाँ से ह्यूमन की बॉडी के अंदर, इस तरह से ये एक से दूसरे में जा रहे होते हैं। या इसी तरह आप इस डायग्राम में देख सकते हैं बायोएक्यूमुलेशन को, कि छोटे जानदारों में इसकी कंसंट्रेशन कम थी, फिर उससे बड़े में और ज़्यादा होगी, उससे बड़े में और ज़्यादा होगी, इस तरह फिर और बड़े जानदारों में इसकी कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा बढ़ती गई हत्ता कि इंसान तक पहुंच गए। और तीसरे नंबर पर है सॉइल एक्यूमुलेशन। तो जब एक्यूमुलेंट्स या टॉक्सिक सब्सटेंसेस वगैरह जिनको डंप किया जाता है, गिराया जाता है सराउंडिंग में, आसपास खास्ट वेस्ट साइट में, जैसे कचरों को फेंका जाता है, वो फिर बॉन्ड हो जाते हैं सॉइल पार्टिकल के साथ और फिर परसिस्ट यानी बाकी रहते हैं यहाँ तक कि वो यहाँ से इरोजन के थ्रू निकल जाएं या प्लांट्स या ऑर्गेनिजम्स उनको अपने अंदर ले जाएं। तो अब हम आते हैं फैक्टर्स जो बायोएक्यूमुलेशन जिन पर डिपेंड कर रहा होता है। तो इसमें है अपटेक ऑफ सब्सटेंस,
یعنی بایو ایکومولیشن ڈپینڈ کرے گا کہ کتنا سبسٹانس وہ جاندار لے رہا ہے اور اس کے اندر کتنا اسٹور ہو رہا ہے اور اس کے اندر کتنا ایکومولیٹ کرنے کی کیپیسٹی ہے، یعنی کتنے ٹاکسک میٹرز کو اپنے اندر اسٹور کر سکتا ہے اور اس میں سے کتنے کو وہ خارج کر سکتا ہے، اور اس کی باڈی کے اندر جو ٹاکسک سبسٹانسز جا رہے ہیں وہ ہائیڈروفوبک ہیں تو وہ پانی کے ساتھ باڈی سے نکل جائیں گے، لیکن اگر ہائیڈروفوبک نہیں ہے تو باڈی میں اسٹور ہوتے رہیں گے۔ اسی طرح کنسنٹریشن پولوٹینٹس کی پانی کے اندر، ایج، سیکس، ان سب چیزوں پر جو ہے بایو ایکومولیشن ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے۔ اب ایک اور ٹرم ہم یہاں ڈسکس کرتے ہیں، بایو میگنیفیکیشن اور یا بایو ایمپلیفیکیشن۔ تو ٹینڈنسی پولوٹینٹس کا کہ ان کی مقدار بڑھتی جائے جیسے جیسے وہ ایک آرگنزم سے دوسرے میں چلے جائیں، اس کو ہم کہتے ہیں بایو میگنیفیکیشن، یا دوسرے الفاظ میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ بڑھ جانا پولوٹینٹس کی مقدار کا ایک لنک سے دوسرے میں فوڈ چین کے اندر، یعنی فوڈ چین میں چھوٹے جانداروں میں ان کی مقدار زیادہ، ان سے بڑے میں اور زیادہ، اس سے بڑے میں ان ٹاکسک میٹ کی تعداد اور زیادہ، اس طرح بڑھتے چلے جانا، اس کو ہم کہتے ہیں بایو میگنیفیکیشن۔ تو یہ ایک عمل ہے جس میں پولوٹینٹس ایکومولیٹ نہ صرف ایکومولیٹ نہیں ہوتے بلکہ ان کی مقدار بھی ہر غذائی لیول پر بڑھتی رہتی ہے۔ تو چلیے اس کو ایکسپلین کرتے ہیں کہ سب سے پہلا ہے پولوٹینٹ کا کریکٹر۔ ایسے پولوٹینٹس جو لانگ لیو ہو، زیادہ عرصہ رہتے ہو، پرسسٹنٹ ہو، بیولوجیکلی ایکٹیو ہو، موبائل ہو یعنی حرکت میں ہو، اور فیٹس میں سولوبل ہو، تو یہ جو ہے کریکٹرز ہیں ایسے پولوٹینٹس کی جو بڑھتے رہیں گے باڈی کے اندر۔ تو بایو میگنیفیکیشن سمپلی بڑھنا ہے سبسٹانسز کی مقدار کا فوڈ چین کے اندر، آرگنزم میں نہیں، یعنی آرگنزم کی باڈی میں مقدار کا نہیں بڑھنا بلکہ پورے فوڈ چین کے اندر اس کی مقدار کا بڑھنا ہے۔ تو کنزرویٹو پولوٹینٹس یعنی باقی رہنے والے پولوٹینٹس یہ میٹابولائز نہیں ہوتے، یعنی یہ میٹابولزم یا ریئیکشنز کی طرح ٹوٹتے نہیں ہے، اور اس لیے جب آرگنزمز ان کو ایک دفعہ اپنے اندر لے جاتا ہے، ان کو کھا لیتا ہے، تو پھر یہ پاس ہوتے ہیں اگلے پریڈیٹر کے اندر، اگلے شکاری کے اندر، اور اسی طرح ٹیشوز کے اندر جمع ہوتے رہتے ہیں۔ اب ہم آتے ہیں پاتھ وے پر بایو میگنیفیکیشن کا، اس کا راستہ کیا ہے بایو میگنیفیکیشن کا۔ تو پولوٹینٹس داخل ہوتے ہیں آرگنزم میں مختلف روٹس کے تھرو، جیسے تھرو دی ماؤتھ اینڈ ڈائجسٹو ٹریکٹ، یعنی منہ اور ڈائجسٹو ٹریکٹ کے تھرو، گلز جو مچھلیوں میں آتے ہیں ان کے تھرو، اور چھوٹے ایکویٹک آرگنزمز جذب کرتے ہیں زیادہ تر ٹاکسنز کو ڈائریکٹلی پانی سے، اس طرح مختلف پاتھ وے سے یہ آ رہا ہوتا ہے۔ اب ایک ٹرم ڈسکس کرتے ہیں سائنرجزم۔ سائنرجزم کیا ہوتا ہے کہ آرگنزم جو ہے جب ایک سے زیادہ پولوٹنٹ ایک ہی وقت میں لے لیتے ہیں تو وہ پولوٹنٹ آپس میں ریئیکشن کر کے اور بھی زیادہ خطرناک اثرات پیدا کرتے ہیں، اس کو سائنرجزم کہا جاتا ہے۔ تو آرگنزمز جو انجسٹ کرتے ہیں، لیتے ہیں یا ایبزورب کرتے ہیں ایک سے زیادہ پولوٹنٹس کو ایک ہی ٹائم میں، تو یہ دو پولوٹنٹ آپس میں ریئیکشن کر کے پیدا کرتے ہیں ٹاکسک ایفیکٹ۔ مثال کے طور پر بہت زیادہ کنسنٹریشن لیڈ کی، زنک کی، مرکری کی، اگر ان میں سے ہر ایک اگرچہ تھوڑا بہت ریڈیوس کرتا ہے گروتھ ریٹ کو پروٹوزوا کی، یعنی اس میں سے ہر ایک جب پانی میں داخل ہوگا تو پروٹوزوا کی گروتھ کو روک دے گا۔ پروٹوزوا چھوٹے چھوٹے جاندار ہوتے ہیں یونی سیلولر، لیکن اگر یہ اکٹھے سارے کی سارے پانی میں موجود ہوں تو ان کا ایفیکٹ بہت بڑھ جاتا ہے، یعنی پروٹوزوا کی گروتھ کو بالکل روک دیں گے۔ تو بایو ایکومولیشن پولوٹینٹس کون کون سے ہیں؟ اس کے اندر بایو ایکومولیشن پولوٹینٹس کے اندر پاپس موجود ہیں، پی سی بیز موجود ہیں، ہیوی میٹلز ہیں۔ پاپس کیا ہوتے ہیں؟ پرسسٹنٹ آرگینک پولوٹینٹس جو آسانی سے ڈیکے نہیں ہوتے۔ اسی طرح پی سی بیز پولی کلورینیٹڈ بائی فینائلز ہے، ہیوی میٹلز ہیں۔ تو یہاں صرف ہم پرسسٹنٹ آرگینک پولوٹینٹ کو دیکھیں گے کہ یہ ہارمفل سبسٹانسز ہوتی ہیں، کاربن والے کمپاؤنڈز ہوتے ہیں، اور یہ پانی کے اندر رہتے ہیں، سوئل کے اندر کئی سالوں تک،
جیسے اس کے ایگزامپل ہے DDT۔ تو یہ آج کا ہمارا لیکچر تھا۔ تھینک یو فار واچنگ۔